8वीं क्लास के 6 वर्जन मैं आपके साथ एक वीडियो में शेयर करने जा रहा हूँ, ठीक है। तो जल्दी जल्दी आपके पास टाइम पास से मिलता ही है, तो जल्दी जल्दी मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। वीडियो को लाइक लाजमी करें, चैनल को सब्सक्राइब भी आपने लाजमी से करना है। पहले वर्जन ये मैंने अपलोड कर दिया, ठीक है। आप चैनल और यूट्यूब पर सर्च करेंगे स्टडी विद दलाल, वीडियो को लाइक लाजमी कर ले, सब्सक्राइब लाजमी कर ले, वीडियोस में जाना है। और ये देखिए ये वर्जन 1 है, ठीक है। ये वर्जन 1 है, ये शेयर मैंने आपके साथ कर दिया है। अब आप वर्जन 2 की बात करते हैं, तो ये वर्जन 2 की जो है ये एमसीक्यूज है, आप देख सकते हैं 1 से 8 तक, ठीक है। इनकी जो कीज है वो भी आप ये देख सकते हैं 1 से 8 तक, ठीक है। उसके बाद है हमारे पास ये 7 से 14, 7 से 14 के बाद ये है हमारे पास 15 से 22। और ये इनका जो है आप इनकी कीज भी देख सकते हैं। नेक्स्ट जो है हमारे पास ये 22 से ये आ गया हमारे पास सारा उर्दू का। मैं आपके साथ 100% ये ओरिजिनल शेयर कर रहा हूँ। तो ये आपका 32 आ गया, 28 से 32, ठीक है। ये भी आप देख सकते हैं। उसके बाद इसका जो इंशाइया है, मतलब ये रहा, ये इसका जो सलूशन है वो है ये आपकी तशरीह है, ये वाली सारी। और 6 वर्जन आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। आपको 2 मजमून दिए कि मेरा पसंदीदा खेल मर्दों औरतों के हकूक, तो ये इन दोनों में से आपने एक करना। जो ज्यादा 6 वर्जनों में रिपीट हो रहा है वो सबसे पहले आपने करना है। आप अलग से वीडियो बनाऊं तो आप तो चले जाएंगे, आपके पास टाइम बहुत कम रह गया। ये इन कहानियों 2 कहानियों में से एक आपने कहानी लिखनी है। नेक्स्ट आपने ये खत लिखना है। ये था कि अब्बू जान से पता नहीं क्या वालदा साहब का नाम ज़्यादत का खत लिखे, ठीक है। बाकी नेक्स्ट ये तो आपसे वो शायद ला लेते हो, बाकी आप देख लें। नेक्स्ट है वर्जन नंबर 3। वर्जन नंबर 3 है हमारे पास के बर्तन धोए गए, तो इसका जो है वो तीसरे का डी आ गया, ये बर्ची के बर्तन धोए। तो बाकी आप ये देख सकते हैं सवाल मरूजी सवालात सारे, वो इनकी मैं आपको स्क्रीनशॉट ले लें चाहे लिख लें, इनकी जो कीज है वो भी इसी तरह आपको एक साथ ही शेयर कर देता हूँ। वर्जन आपस में आप मिक्स मत कर लेना, ठीक है। वर्जन का ख्याल रखना कि ये कौन से वर्जन की कीज है। ये तीसरे वर्जन की कीज है जो आपके साथ ये मैं शेयर कर रहा हूँ। 1 से 21 और ये 31 32 तक होगी, 13 से 32 तक, क्लियर। अब नेक्स्ट आ जाते हैं सदोम शाया पर। तो ये हमारे पास तशरीह है अशार की। अशार को आपने देखना, ये नहीं कि अशार कोई और हो आप उनकी तशरीह कोई और कर दे। यहाँ पर है कुकी क्वाइल भोरा पुंजा, ठीक है। तो ये मेरा पसंदीदा खेल, ये वर्जन 2 में भी यही आया है, ये देखे ये, ये 2 मजमून, ठीक है। और जो स्टोरी है तो वहां पर लालच बुरी बला एहसान का बदला, ये वर्जन 1 में आया था मेरे ख्याल में। वर्जन 2 में है कि इत्फाक में बरकत लालच बुरी बला। तो लालच बुरी बला भी है यहाँ पर, लेकिन इत्फाक में बरकत वाला नहीं है। तो वालदा साहब का नाम रकम, वालिद साहब के नाम रकम मंगवाने का खत भी लिखना है। तो ये तो थी आपकी तशरीह, ठीक है। अब नेक्स्ट आप आ जाते हैं, ये मेरा पसंदीदा खेल, ये मजमून है आप का ये वाला सारा आ गया, मर्दों और औरतों के हकूक, ठीक है। ये वर्जन 2 में भी था। अच्छा नेक्स्ट है हमारे पास ये कहानी लालच बुरी बला है, और ये दूसरी है हमारे पास लालच बुरी बला है। ऊपर वाला क्या था, एहसान का बदला, वो भी लालच बुरी बला, और ये एहसान का बदला एहसान है, ठीक है। नेक्स्ट ये हमारे पास खत आ गया रकम मंगवाने भिजवाने का, ठीक है। तो ये था वर्जन नंबर 3। अब ये आ जाते हैं वर्जन नंबर 4 पर। वर्जन नंबर 4 सवाल मरूजी सवाल आप भी आप देख सकते हैं, ठीक है। सवाल नंबर 1 से ये सारा, बाकी भी क्लियर समझ लग रही है। कमेंट करें कि हमारे पास टाइम है, आप जो जवाब है यूज भी करवा दे।
تو وہ پھر میں کروا دوں گا۔ ویڈیو کو لائک آپ نے لازمی کرنا، چینل کو سبسکرائب بھی آپ نے لازمی سے کرنا۔ یہ ورژن 4 میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ یہ ورژن 4 کی کیز ہے ہمارے پاس، 100% اوریجنل پیپر آپ کے ساتھ میں شیئر کر رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ یہ آپ کی آگ یہ اشعار انسان کو دنائی والی، ٹھیک ہے۔ یہ نہیں کہ تشریح کوئی اور لکھ دے، اشعار کوئی اور ہو، اس کو بھی آپ نے لازمی سے دیکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ ان اشعار میں شاعر انسان کی عقل و شعور، یہ دیکھیں گے سارا آ گیا یہاں تک کہ نیکسٹ آپ کے ان 2 مضامین میں سے ایک کرنا، وقت کی پابندی یا سیلاب کے نقصانات، ٹھیک ہے۔ ویڈیو کو لائک بھی آپ نے لازمی کرنا، چینل کو سبسکرائب بھی آپ نے لازمی سے کرنا ہے۔ نیکسٹ ہم آ جاتے ہیں، نیکسٹ ہے ہمارے پاس خط نہیں سٹوری آسان کا بدلہ احسان۔ یہ ورژن 1 2 3 میں بھی آیا تھا، 2 3 میں آیا تھا۔ یہ غرور کا سر نیچا یہ ورژن 1 میں بھی آیا تھا۔ تو لالچ بری بلا اور یہ احسان کا بدلہ احسان اور یہ غرور کا سر نیچا، یہ جو ہے نا 3 4 یہ امپورٹنٹ ہے۔ اچھا نیکسٹ یہ تھا خط۔ نیکسٹ اب آ جاتے ہیں ورژن نمبر 5 پر۔ کہاں پر؟ ورژن نمبر 5 پر، ٹھیک ہو گیا۔ ویڈیو کو لائک بھی آپ نے لازمی کرنا ہے، چینل کو سبسکرائب بھی آپ نے لازمی سے کرنا ہے۔ تو یہ آ گیا اب ورژن نمبر 5، یہ اس کے ایم سی کیوز ہے، ٹھیک ہو گیا۔ دس از ایم سی کیوز، اور دوبارہ سے بھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ یہ ایم سی کیوز حصہ اول 1 سے 8 تک ایم سی کیوز آ گئے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد 9 سے 16 تک ایم سی کیوز آ گئے۔ اس کے بعد 16 سے چلیں یہ دیکھیں 19 تک آ گئے، 13 سے 19 تک دوبارہ، اور یہ 20 سے 27 تک، اور یہ پیراگراف والے آ گئے 28 سے 32 تک۔ یہ ان کی کیز ہے۔ عام ایم سی کیوز کی 1 سے 21 تک آپ دیکھ لیں، اور یہ باقی کی بھی دیکھ لیں۔ اب آ جاتے ہیں نیکسٹ حصہ 2 میں شائع سوالات پر۔ یہاں پر یہ اشعار انگولوں کی بے چڑھائی، ٹھیک ہے۔ جو زیادہ ریپیٹ ہو رہا ہے وہ آپ نے پہلے کرنا، علم کے فائدے۔ یہ اب 2 نئے آئے ہیں، یہ اب پہلے کسی ورژن میں بھی نہیں تھے۔ علم کے فائدے اور یہ انسداد بندوانی، یہ لالچ بری بلا احسان کا بدلہ، یہ سٹوریاں 2 بڑی ریپیٹ ہو رہی تھی تمام ورژن میں۔ پھر خط والد صاحب کے نام رقم کا یا ایک ہے ماں کی ادائیت کا، یہ 2 ابھی تک ریپیٹ ہو رہے ہیں بار بار۔ اچھا تو ان اشعار کی جو تشریح ہے وہ یہ رہی۔ نیکسٹ ہے ہمارے پاس ان 2 میں سے آپ نے ایک کرنا، علم کے فائدے یا پھر یہ علم کے فائدے والا، یہ سارا آ گیا۔ نیکسٹ ہے ہمارے پاس یہ بھی شامل ہے، یہ یہاں سے یہاں تک ہے، اور یہاں پر یہ ختم ہو جاتا ہے یہ بیچ والا سارا۔ اچھا نیکسٹ ہے ہمارے پاس خط نہیں، یہ سٹوری، یہ لالچ بری بلا، یہ احسان کا بدلہ احسان، ٹھیک ہے۔ اب آ جاتے ہیں ہم نیکسٹ۔ پیارے ابا جان السلام علیکم، یہ خط آ گیا آپ کا۔ اب آ جاتے ہیں ہمارے آخری ورژن نمبر 6 پر۔ ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب آپ نے لازمی سے کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ کا پر اب نے جانا ہے ورژن نمبر 6 پر۔ تو حصہ اول معروضی سوالات ہے ہمارے پاس 1 سے 9 8 تک، 1 سے 8 تک آپ دیکھ لیں، یا پھر 1 سے 10 تک دیکھ لیں، 1 سے 10 تک آپ نے دیکھ لیا، ٹھیک ہو گیا۔ اچھا اب آ جاتے ہیں 11 سے 18 تک آپ دیکھ لیں، 11 سے 18 تک بھی آپ نے دیکھ لیے۔ اب آ جاتے ہیں 19 سے 26 تک، 19 سے 26 تک آ گئے۔ اچھا اب آ جاتے ہیں 27 پر، یہ آپ دوبارہ سے یہ دیکھ لیں 21 سے 27،
اچھا نیکسٹ آپ یہ پیراگراف والے پر آ جاتے ہیں، یہ بھی آپ دیکھ لیں۔ ان کا جو یہ 32 کے 32 ہو گئے، ان کے جو آنسر کیز ہے وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، 1 سے 21 اور یہ 21 سے 32۔ اچھا یہ جگہ کوئی مسئلہ نہیں ہوتا کہ یہ کہاں کا پیپر ہے، ٹھیک ہے، پیپر کہیں کا بھی ہو ہے تو پنجاب کا، یہ نہیں کہ آپ کے ساتھ والا سکول ہو اور وہ اس میں سے آپ کا زیادہ پیپر آئے، ایسا نہیں ہے، چاہے کسی بھی جگہ کا ہو اس کے 6 کے 6 ورژن کر لے، آپ کے فل پیپر بھی 6 ورژن میں سے آئے گا، ٹھیک ہے۔ تو یہ کس نے سورج چاند بنائے، یہ آگے ہمارے پاس اس کو کیا کہتے ہیں، اشعار، میں پسندیدہ کھیل پر دوڑ تو حقوق، یہ مجبورہ آ کر لالچ بری بلائے سال کا بدلہ، دوست کے نام ابتال کبھی اب بات کا خط ہو گیا، ٹھیک ہے، باقی یہ آ گیا۔ تو اس کا ہم دیکھ لیتے ہیں، یہ آپ کا اشعار کی تشریح۔ نیکسٹ ہے ہمارے پاس کیا پسندیدہ کھیل پر کیا گیا مضمون، اور نیکسٹ ہے حقوق کا احترام، یہ مردوں عورتوں کے حقوق آ گیا یہ سارا۔ نیکسٹ ہے ہمارے پاس، نیکسٹ یہ لالچ بری بلا سٹوری، یہ سال کا بدلہ ہے سال، یہ دو بڑی بار بار رپیٹ ہو رہی ہے، یہ لازمی کر لیں۔ نیکسٹ ہے ہمارے پاس، یہ آ گیا لیٹر، خط۔ تو نیکسٹ ہے ہمارے پاس، یہ اب 6 کے 6 ورژن آپ کے ہو گئے کمپلیٹ۔ تو ان کے آنسر کیز بھی میں نے آپ کے ساتھ کر دی ہے، شیئر، ویڈیو کو لائک لازمی کریں، چینل کو سبسکرائب لازمی کریں، ملتے ہیں آپ کے نیکسٹ پیپر میں، اللہ حافظ۔